واحد وہ مقام ہے جدھر بیٹھ کے انسان یہ منظر بیان کرتا ہے، الفاظ کے معاملے میں اپنے آپ کو غریب محسوس کہ یہ وہ مقام ہے کہ یہاں سے نکلنے والی تجلیاں وہ دور کا سمجھتا کرتے ہیں اگر کوئی یہاں پر یہاں کا ادب کرنا چاہتا ہے تو ہمارے سنت کا جو عقیدہ ہے کہ حضور علیہ السلام زندہ ہے حضرہ کے اندر حضور علیہ السلام پر نفس نفیس بیت اللہ شریف کی بہت شان ہے، بہت مقام ہے، بہت مرتبہ ہے، وہ اللہ کا گھر ہے لیکن اللہ کریم وجود سے پاک ہے، اللہ کریم وجود اس کا ہے لیکن گنبد خضرا وہ مقام ہے کہ جس کے اندر حضور علیہ السلام اپنے جسم عطر کے ساتھ حضور مبارک کے ساتھ خدا کے خود زندہ رہے، بے شک بے شک بے شک بے شک، واہ واہ، یہی وہ گنبد خضرا ہے جب حضور نے فرمایا من دارا قبری وجہ من دارا شکار، اس وقت جو گنبد خضرا کو دیکھیں وہ یہ برکت سے اور ہماری شادی نے تو حضور کے طرف فرمایا ہوا ہے ہماری نظروں کو بدلنا اللہ کریم ہم سب کو حضور علیہ السلام کی شفاعت نصیب فرمائے، یہاں پر حاضری ہوئی ہے اللہ کریم حضور علیہ السلام کے صدقے، سیدہ کائنات کے صدقے میں حضور کی شفاعت نصیب فرمائے، جب حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا نا کہ اللہ کریم نے دو آپشن دیے، ایک کہ آدھی امت کو بغیر حساب کے جنت میں دے دیں اور دوسری کہ شفاعت، جو نے فرمایا میں نے شفاعت کے آپشن کو اپنایا، صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ آپ صرف متقین کی شفاعت کریں گے، حضور علیہ السلام نے میری امت تو میری شفاعت کے لیے امت کے بڑے سے بڑے مجرموں کے لیے، بڑے سے بڑے مجرموں کے لیے
करते हो? यही उम्मीद और आस थी। हाँ अब भी जैसे यहाँ बैठे पेशे पेशे हमेशी उम्मीद से हाजिर। کریم آپ سب کو یہ جلوے ظاہری آنکھ سے دیکھیں۔